सारी जंगली बिल्लियों ने जिया के घर में ऊधम मचाया हुआ था। उनकी आज पार्टी का प्रोग्राम जिया के घर में था। जिया बार बार दरवाजे के पास जाती और उनको चुप करवाने की कोशिश करती, लेकिन कोई एक जंगली बिल्ली होती तो चुप कर जाती। यहाँ तो पूरी फौज थी। जिया की बहन दानिया जल्दी से अंदर आई। मेरी बहन की प्यारी दोस्तों, थोड़ा आराम से, वरना आप तो घर से निकलेंगे ही, साथ में हमें भी निकाला जाएगा। सारी दानिया की बात पर हंस पड़े और खुद दानिया और जिया भी। फिर म्यूजिक की आवाज कम की गई। सबने हर तरफ से मोबाइल निकाले हुए थे और खुद की ऊट पटांग डांस की वीडियोस बनाई जा रही थी। जिया ने आज कोई मैरून रंग का चोला पहना हुआ था, जिसमें उसका मखनी हुस्न मजीद प्यारा लग रहा था। इधर ने जल्दी से उसकी तस्वीर ले ली और जिया को ही व्हाट्सएप कर दी। जल्दी करो और अभी के अभी ये जुनैर भाई को सेंड करो और उनका जो कॉम्प्लीमेंट आए हमें बताओ। सारे हंटर्स ने फिदक की बात पर तालियां बजाई। जिया के चेहरे का रंग बदल गया। तुम लोग जानते हो, हमारे खानदान में ये बहुत बड़ी चीज मानी जाती है। हम कजन से बात नहीं करते। जिया ने जैसे उनसे इल्तिजा की। अरे हमने कब कहा कि तुम कजन से बात करो? हमने कहा कि तुम अपने बचपन के मंगेतर से बात करो, यानी कि होने वाला शोहर, यानी कि आधा शोहर। हंटर्स आज किसी भी तरह जिया को छोड़ने वाली नहीं थे। इधर जिया के मोबाइल की तरफ लपकी और खुद ही जिया की तस्वीर जुनैर को भेजने लगी। और जिया के लाख मना करने के बाद भी फिदक ने तस्वीर जुनैर को भेज दी थी। दूसरी तरफ जुनैर तारीफों के बक्से तैयार किए बैठा था। उसकी एक एक तारीफ पर हंटर्स हंस हंस के लोटपोट हो रही थी और जिया को जैसे रोना आ रहा था। लेकिन जिया अच्छी तरह जानती थी कि जंगली बिल्लियां वाकई में जंगली हैं। कुछ देर बाद जिया की बड़ी चची यानी जिया की सास तशरीफ ले आई। वो तमाम लड़कियों से कोई खास गपशप नहीं कर पाई, क्योंकि उन्हें पश्तो के अलावा कोई और जुबान नहीं आती थी। इधर ने कोई गलत मलत पश्तो बोलकर उनसे बात कर तो ली थी, लेकिन खास वो उन्हें खुश नहीं कर पाई थी। कुछ देर बाद वो पश्तो में बड़बड़ाती वहां से चली गई। जिया का गंदा सा मुंह देखकर फिदक ने उससे वजह पूछी। जिया जो पहले से ही गुस्से में थी, फिदक पर बरस पड़ी। ना ही मुझे जुनैर पसंद है और ना ही मुझे जुनैर की अम्मी पसंद है, जिया ने चबा कर कहा। जिया की यह बात किसी और ने नहीं सुनी थी और फिदक बिल्कुल खामोश हो गई थी। फिदक उसके साथ दूसरे कमरे में चली गई और उसे आराम से बिठाया और सारी बात बताने को कहा। जिया का चेहरा सिर्फ पड़ रहा था। फिदक, रिश्तों में इज्जत ना हो तो उनकी मोहब्बत हम पर वारे न्यारे जाए, फिर भी हमें हजम नहीं होती। मतलब? फिदक ने हैरानगी से पूछे। मिराज चाची का भाई है तो फिर उसने शायद मुझे कहीं देखा था तो उसने मेरे लिए रिश्ता भेज दी। अब उसने मेरे लिए रिश्ता भेजा, इसमें तो मेरा कुछ कसूर नहीं है ना? फिदक, उसने जब से मेरा नाम लिया है और जब से मेरा रिश्ता भेजा है, तब से चच्ची ने फसाद मचा दिया है और मेरे किरदार पर पता नहीं कैसे कैसे इल्जामात लगा रही है। मेरा दिल बहुत खफा है उनसे और जुनैर से। पर इसमें जुनैर भाई का क्या कसूर? जिया ने हैरानगी से फिदक को देखा। फिदक, तुम्हें नहीं दिखता? अगर वो मेरे ऊपर इतना बोल रही हैं तो कोई अकेले बैठ के नहीं बोल रही है, पूरे खानदान में जा जाकर बोल रही हैं। तो क्या जुनैर का हक नहीं बनता कि वो अपनी अम्मी को चुप करवाए? चलो, मंगेतर होने के नाते नहीं, हम दोनों एक साथ बड़े हुए हैं, एक ही घर में। मैं जुनैर की हर तरह से इज्जत, उससे अम्मी को समझाना चाहिए कि घर की इज्जत को ऐसे नहीं उछाला जाता, लेकिन वो बिल्कुल खामोश है। फिदक कुछ देर के लिए सोच में पड़ गई। तो जुनैर भाई तो अपनी पढ़ाई में मसरूफ होते हैं जिया, शायद उन्हें पता ही ना हो कि उनकी अम्मी ऐसी बातें कर रही हैं तुम्हारे खिलाफ। जिया भी थोड़ी देर के लिए सोच में पड़ गई। क्या कभी तुमने उनसे शिकायत की? जिया ने नाम सर हिला दिया। तो फिर जिया यूं जुनैर भाई को कसूरवार ठहराना ठीक नहीं है। फिदक की बात सुनकर जिया खामोश तो हो गई, लेकिन मुतमईन नहीं हुई। कंपटीशन शुरू हो गए थे और तमाम हंटर्स भी हर शिकार के लिए तैयार थी। गर्ल्स कॉलेज के पेपर्स और कंपटीशन हमेशा यूनिवर्सिटी में हुआ करते थे और हंटर्स गर्ल्स हमेशा पेपर्स और कंपटीशन में पेश होती थी। तानिया आईटी की स्टूडेंट थी। वो हमेशा से फास्ट टाइपिस्ट रही थी, लेकिन पिछले साल यूनी का एक लड़का पहले बाजी ले गया और तानिया सेकंड पर आ गई। लेकिन इस साल
تانیہ نے ارادہ کر لیا تھا کہ وہ اس دفعہ ٹائپنگ کمپٹیشن میں فرسٹ آ کر رہے گی، اور اس پریکٹس کے لیے وہ روز کمپیوٹر پر اپنی انگلیاں گھساتی تھی۔ دوسری طرف جیا نے اپنی والی بال کی ٹیم بنا لی تھی جس میں باقی ہنٹرز گرلز بھی تھی، اور ٹیم کا نام کالج ہنٹر گرلز رکھا گیا، اور یہ میچ یونیورسٹی کے گرلز ہاسٹل میں گرلز کے ساتھ ہی ہونے والا تھا۔ اور محمد فدق جو ایک بہترین کیلیگرافر تھی، کیلیگرافی کچھ اسے ورثے میں ملی تھی اور کچھ اس نے سیکھی تھی۔ اسے پینٹنگ پسند تھی لیکن کبھی سیکھی نہیں تھی، پر اسے آتی تھی۔ اس نے اپنا نام کیلیگرافی اور باسکٹ ٹیم میں لکھوا لیا۔ جیا کے لاکھ کہنے پر وہ والی بال ٹیم میں نہیں گئی، کیونکہ نہ اس کو آتا تھا اور نہ اس کو بہتا تھا، لیکن جیا اور باقی ہنٹرز اس کی ٹیم کا حصہ تھی۔ باقی کے گرلز کالج اور یونیورسٹی گرلز سے ان کا ہمیشہ ٹاکرا رہا ہے، اور ہنٹرز نے انہیں ہمیشہ ٹکر کی مات دی ہے، اور وہ اس دفعہ بھی مات دینے کے موڈ میں تھی۔ وقت گزرا اور کمپٹیشن کے دن شروع ہو گئے۔ اصولاً پہلے مقابلہ کرت، حمد، نعت کا تھا، اور یہاں بھی ہنٹر گرلز بازی لے گئی۔ کرت میں نائلہ اول آئی اور نعت میں بختاور۔ ہان میں انہوں نے بھلے ہی تیسری پوزیشن لی، لیکن وہ یہاں بازی لے گئی تھی۔ باقی مقابلوں میں بھی ہنٹرز کا کالج پیش تھا۔ ہر کالج اور پوری یونیورسٹی کے لب پر ہنٹرز کا نام تھا، اور اب باری تھی آئی ٹی کے اسٹوڈنٹس کے مقابلوں کی۔ اور تانیہ اپنے پورے ساز و سامان کے ساتھ آئی تھی، مطلب اپنی تیز رفتار انگلیاں اور تیز دماغ کے ساتھ۔ تانیہ کا ٹائپنگ کمپٹیشن شروع ہونے والا تھا۔ ٹارگٹ ہدف تھا 60 to 80 ورڈز پر منٹ۔ 450 to 600 الفاظ لکھنے تھے 15 منٹ میں۔ تانیہ کی ساتھ والی سیٹ میں وہی یونی بھائی بیٹھا تھا جس نے پچھلی دفعہ تانیہ کو سیکنڈ کیا تھا۔ یونی بھائی نے تانیہ کو ہاتھ ہلا کر بیسٹ آف لک کہا، جو بے شک تنزیہ تھا۔ تانیہ نے اپنی بڑی بڑی آنکھوں کو بڑے سے سفید چشمے میں چھپایا ہوا تھا۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ ان نقاب میں لپٹی اور چشمے میں اپنے خدوخال چھپاتی آنکھوں نے اسے کتنی نفرت سے دیکھا تھا۔ اور تانیہ نے آج ہر حال میں اس ہدف کو اور 1 منٹ پہلے پورا کرنا تھا، چاہے اس کی انگلیوں سے خون آنا شروع کیوں نہ ہو جائے۔ راؤنڈ شروع ہوا، گھڑی کی ٹک ٹک بھی شروع ہو گئی۔ یونی بھائی لاپرواہی سے کبھی ایک ہاتھ سے ٹائپ کرتا، کبھی دوسرے سے، اور کبھی تنزیہ مسکرا کر تانیہ کو دیکھتا جو اپنی پوری 8 انگلیوں کو کی بورڈ پر بھگا رہی تھی۔ کچھوا خرگوش کی دوڑ شروع تھی۔ یونی بھائی کے لیے وہاں بیٹھے سارے اسٹوڈنٹس کچھوے تھے اور خود کو جنگلی خرگوش سمجھ رہا تھا۔ ٹک ٹک کی آوازیں پورے حال میں گونج رہی تھی۔ 1 سیکنڈ کے لیے بھی تانیہ کا ہاتھ نہیں رکا۔ اس حال میں کوئی کچھوا نہ تھا، لیکن یونی بوائے کے لیے تھے، اور آخر میں ہوا بھی اس کے ساتھ یوں۔ 13 منٹ 50 سیکنڈ پہ تانیہ نے ڈن کر دیا، اور سب نے ایک ساتھ مڑ کر تانیہ کو دیکھا۔ یونی بوائے نے ہاتھ وہیں روک دیا۔ تانیہ نے یہ ٹارگٹ وقت سے پہلے پورا کیا، اور یونی بوائے کسی پوزیشن پہ بھی نہ آیا۔ تانیہ کو اپنے جیت جانے کی خوشی الگ تھی اور اس کے ہار جانے کی خوشی الگ۔ اتنی خوشی وہ کہاں سمیٹی۔ یونی بوائے ہاسٹل میں ٹھہرا پاگلوں کی طرح اپنے روم میٹس پر چیخ رہا تھا، لعنت ہو تجھ پر، ایک تو لڑکی سے ہار گیا، اوپر سے پورا ہار گیا۔ اس کے روم میٹ نے اس کو لعنت پیش کی۔ خدا دے نعمان، کہیں اس نے تجھے آنکھ تو نہیں ماری تھی؟ دوسرے رومی نے پیش گوئی کی۔ چپ کر، ہاں، ٹریکٹر کی لائٹ کی طرح اس کے چشمے تھے، نعمان یعنی یونی بوائے والا، اور چشمے کے اندر آنکھیں نہیں دیکھی؟ چل پنکھڑی جیسی گلاب کی، یعنی ہونٹو کا بتا دے۔ منیم نے اسے مزید تنگ کیا۔ نقاب تھا اس کا، ان کی آدھی سے زیادہ لڑکیاں پردہ کرتی ہیں۔ نعمان نے اکتا کر کہا، تو تجھے اس بات کا دکھ ہے؟ مجھے لگا تجھے ہارنے کا دکھ ہے۔ منیم نے کہکا لگایا اور نعمان نے اسے غصے سے دیکھا۔ پردے کے اوپر کوئی کمنٹ نہیں، اٹس ناٹ مردوں والی بات۔ دروازے پہ کھڑا شخص بولا جو ان کا چوتھا روم میٹ تھا۔ ارے کیپٹن، مذاق تھا، منیم نے لاپرواہی سے کہا۔ مذاق میں بھی پردے پر مذاق نہیں۔ کیپٹن آ کر منیم کے ساتھ بیٹھ گیا۔ ٹھیک نہیں ہو رہا، یہ تو ان کا پردہ ہے، ورنہ کرکٹ میں بھی ہمیں ہرا دیتی۔ نعمان کا حسد اور غصہ ختم نہیں ہو رہا تھا۔
हमें कैप्टन की एकदम हंसी निकल गई और बाकी रूम में भी हंसने लगे। मेरी कज़न पढ़ती है इस कॉलेज में, कह रही थी उनका बहुत बड़ा ग्रुप है, उनका अपना साथ का ग्रुप है, लेकिन जो हंटर्स को पसंद करता है वो भी ग्रुप का हो जाता है, इसलिए आधे से ज़्यादा कॉलेज हंटर गर्ल्स का है। हंटर्स, कैप्टन ने तहज्जुब से नाम लिया। हाँ, नुमान ने लंबी हाँ की। मिलना पड़ेगा इनसे तो, कैप्टन ने तंजिया कहा। कल कैलीग्राफी और पेंटिंग का मुकाबला है ना, मुनीम ने याद करते हुए कहा। हाँ, उन्हीं हंटर में से एक है जिसने हिस्सा लिया है, सुना है लीड करने में उसका भी हाथ है। नुमान ने फिर तफसील बताई। तो उन पर डॉक्यूमेंट्री लिख रहा है, कैप्टन ने आईब्रोज इकट्ठे किए। नहीं, दुश्मन की खैर रखनी चाहिए, नुमान ने आगाह किया। बुज़दिल लोग लड़कियों से दुश्मनी रखते हैं। कैप्टन ने नुमान की तरफ तरस की निगाह डाली। इस दफा दुश्मन ग्रुप में काम कर रहे हैं, मुनीम ने मोबाइल चलाते कहा। मतलब, कैप्टन ने पूछा। कैलीग्राफी प्लस पेंटिंग मुकाबला होगा और अलग कॉलेज या यूनि मिलकर 4 ग्रुप बनाएंगे। पूरे 8 कॉलेज और यूनि हैं, ग्रुपिंग करके 4 बना दिया। कंपटीशन में बहुत लड़ाइयाँ हो जाती हैं, इसलिए सर शफी ने इत्तेहाद के लिए थीम रखी है, मुनीम ने तफसील बताई। पिछले 3 सालों से हंटर्स जीतते आए हैं, कोई इत्तेहाद नहीं है। ये चालाकी है सर शफी की, वरना हंटर्स के साथ क्यों ग्रुपिंग की, किसी और कॉलेज के साथ क्यों नहीं, आए बड़े इत्तेहाद वाले। नुमान ने शूज पहनते हुए कहा। कितना मालूमात रखते हो तुम दोनों, कैप्टन ने सर खुजाया। मुनीब ने मोबाइल की तरफ इशारा किया और नुमान ने मुंह बना लिया। क्रिकेट की प्रैक्टिस के लिए चलो, कैप्टन ने खड़े होते ही कहा। वो खूबसूरत लंबे बालों वाली लड़की हाजी हमीद के सामने बैठी थी। वो उसे घर के अंदर तो ले आया था, लेकिन अब आगे क्या करे। वो चाय का एक घूंट भरती, फिर नजरें उठाकर हमीद को देखती। आप क्या इतने बड़े घर में अकेले रहते हैं, लड़की ने डरते डरते पूछा। नहीं, हवेली के अंदर सबका अपना अलग अलग हिस्सा है, सब अपने अपने पोर्शन में रहते हैं। मैं अभी अपने पोर्शन में ही रहता हूँ, हाजी हमीद ने मुस्कुराकर जवाब दिया। आपकी बीवी और बच्चे कहाँ हैं, लड़की ने आसपास नजर दौड़ाई। मेरी एक बेटी पैदा हुई थी, पैदा होते ही मर गई, और साथ में मेरी बीवी भी। लड़की चाय पीते पीते रुक गई और अफसोस से हाजी हमीद को देखा, लेकिन हाजी हमीद वैसे ही मुतमिन बैठा था। आपको गम तो होगा उनका। गम एक वक्त का होता है, फिर अल्लाह के फैसलों से राजी होना पड़ता है, हाजी हमीद ने मुस्कुरा कर कहा। पहले मेरा बाप मर गया, फिर मेरी माँ मर गई, फिर माँ के मरते ही कोई मेरा अपना न रहा। मेरे ही चचा ने मुझे कोठे पर बेच दिया। 2 सालों से मैं उस आग में चल रही थी, और फिर आज आपने मुझे किसी फरिश्ते की तरह आकर बचा लिया। अल्लाह इंसानों की मुश्किलात दूर करने के लिए इंसानों को ही बेचता है। आज मैंने तुम्हारी मदद की, कल कोई मेरी मदद कर लेगा। हाजी हमीद के चेहरे से इत्मीनान नहीं किया, वो उसका चेहरा तकती रह गई। मेरा नाम असमारा है, हाजी हमीद के पूछे बगैर उसने अपना नाम बता दिया। अच्छा नाम है। असमारा ने फिर से अपने हाथ जोड़ लिए और एक दफा फिर उसकी आंखें बरसने लगी। मुझे इज्जत की जिंदगी देते हाजी साहब, मेरा निकाह किसी से भी करते हैं, किसी से, घर के मुलाजिम से, किसी रेहड़ी वाले से, किसी मजदूर से करते हैं, किसी किसान से करते हैं। अगर आप मेरी शादी किसी जर्सी से भी करते हैं, मैं कुछ नहीं कहूँगी। किसी ऐसे इंसान से करते हैं जो मुझे रोज मारे, लेकिन कोई मर्द मेरा शोहर कहलाए, कोई तो मेरे सर के नीचे छत हो। एक आखिरी एहसान मुझ पे करते हैं। वो बिलक बिलक कर रोए जा रही थी और हाजी हमीद उसे चुप करवाने की कोशिश कर रहा था। वो कुछ देर के लिए सोच में पड़ गया। सोचने के बाद उसने असमारा की रोती हुई आंखों में झांका। ये जो तुम्हारे पेट में पल रहा है ना, अगर तुम इसी के बाप के पास जाकर निकाह के इल्तिजा करोगे, वो भी तुम्हें ठोकर मार देगा, तुम्हें बदकिरदार कहेगा। मर्द को कोई बदकार नहीं कहता, जानती हो ना। असमारा ने हाँ में सर हिला दिया।
عورت سفید کپڑے کی مانند ہوتی ہے، پانی کے چینٹے بھی اس پر نظر آ جاتے ہیں، اور مرد کالے کپڑے کی مانند کہ خون کے دھبے بھی اس پر نظر نہیں آتے۔ حاجی حمید کی بات سن کر وہ مزید رونے لگی۔ اسمارا، کیا تم مجھ سے نکاح کرو گی؟ حاجی حمید نے نظریں چکا لی۔ اسمارا نے حیرت کے مارے اپنے دونوں ہاتھ منہ پر رکھ لیے اور آہستہ آہستہ چودھری حمید کے پاؤں میں گر پڑی۔ اندھیری اور کالی رات میں چودھری حمید اس کے لیے کالی رات کا چاند بن کر آیا تھا۔ سرگم نے تبسم کا کاندھا تھپ تھپایا اور ایک دم تبسم اپنے خیال سے باہر آئی۔ اس کے چہرے پر ایک مسکراہٹ پھیل گئی۔ اسے فخر تھا کہ حاجی حمید اس کا والد ہے، اور کئی دفعہ وکاس نے اس کا یہ فخر چکنا چور کیا تھا کہ وہ حاجی حمید کی بیٹی نہیں ہے۔ کیلیگرافی پلس پینٹنگ کا مقابلہ شروع تھا۔ فدق اور اس کے ساتھی جو کہ سرشفی کا اسٹوڈنٹ تھا ضیاء اپنے سامان کے ساتھ موجود تھے۔ چاروں گروپس نے اپنی پوزیشن سنبھالی ہوئی تھی۔ فدق نے اپنے ابائی کی آستین اوپر کی اور قلمیں چیک کرنے لگی۔ تبھی اسے محسوس ہوا کوئی نظر اس پر جمی ہے، اور یہ نظر کسی اور کی نہیں، جیا کی تھی، جو کہ آستین اٹھانے پر اسے گھور رہی تھی۔ مطلب یہ تھا آستین نیچے کرو۔ الٹا فدق نے بھی آنکھ دکھائی۔ میرا ابایا خراب ہو جائے گا والی نظر اس پہ ڈالی۔ ضیاء جو اپنا سامان دیکھ رہا تھا، اچانک نظر فدق کی پیاری کلائیوں پر پڑی، جس کی وجہ سے اس کے منہ سے سیٹی نکلی۔ فدق نے گور کر اسے دیکھا تو اس نے ڈر کے مارے تھوک نکلی۔ فدق نے دل میں اس سے الو کہا کیونکہ وہ بالکل کلین شیو تھا۔ کچھ دیر میں سب کو تھیم بتائی گئی۔ کیلیگرافی کرنی تھی۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اور تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ اور پینٹنگ کی تھیم تھی یونیورس یعنی کائنات۔ فدق کے ذہن میں فوراً امیج بنائی اور اس کے منہ سے ہی بے خیالی میں نکلا انٹرسٹنگ۔ ضیاء نے اسے دیکھا اور گلا کھنگارا۔ سرشفی نے کہا تھا کہ میں تمہاری انسٹرکشن پر چلوں۔ جانتی ہوں، فدق نے انتہائی طنز سے کہا۔ تو کیا کریں؟ ضیاء نے بیچارگی سے پوچھا۔ تم نیچے سے تھوڑے سے ایریا میں 7 رنگ کی مٹی کی تہ بناؤ، تب تک میں وہ پینٹ کرتی ہوں جہاں مجھے اپنی عبارت لکھنی ہے۔ فدق نے کینوس پر اپنا ہاتھ چلاتے ہوئے کہا۔ ضیاء نے فدق کو نہ سمجھنے والے انداز میں دیکھا۔ پر اگر تم نے پرور لیکن وہ یہ کرنا ہے تو مجھ سے امید مت رکھو، میں تمہیں انسٹرکشن دوں گی۔ فدق نے چن چن کر الفاظ کہے۔ ضیاء سے اس کا ایٹیٹیوڈ برداشت نہیں ہوا۔ اگر میں ہاروں گا نا تو تم بھی ہارو گے، سمجھی؟ او مسٹر ضیاء، کیا دھمکی ہے آپ کی؟ یہاں ججز آئیں گے اور کینوس کو دیکھ کر کہیں گے کہ کیلیگرافی تو بہت اچھی ہے پر پینٹنگ کا مزہ نہیں، اور سب جانتے ہیں کہ کیلیگرافی کس کالج کی ہے اور پینٹنگ کو بنانے والا کون ہے۔ تو ہار کے جیت جانے والی میں ہوں اور ہمیشہ سے ہارے ہوئے تم ہو، فدق نے انگلی دکھا کر کہا۔ ضیاء نے آخر ہار مان لی اور اس کی انسٹرکشن کو فالو کرنا شروع کر دیا۔ یہاں کارنر میں سورج بناؤ، اس کی شعاعیں میری عبارت پر پڑنی چاہیے، اور اس طرف تھوڑا نیچے برستے بادل بناؤ، اور یہاں گیلیکسی بناؤ۔ یہاں کلر ڈارک کرو، یہاں نیم اندھیرا، اور یہاں فل برائٹ کرو۔ مٹی کے اوپر پانی بناؤ، پھر ایک طرف اور لینڈ بناؤ، وہاں پر ایک خوبصورت جنگل بناؤ، اور یہاں بینچ پر بوڑھا بوڑھی بناؤ۔ وہ بولتی جا رہی تھی اور ضیاء اپنے ذہن میں نوٹ کرتا جا رہا تھا۔ یہ بہت باریکی کا کام ہے، ٹارگٹ صرف 1 گھنٹے کا۔ ضیاء اب سنجیدہ تھا۔ جانتی ہوں، میں اپنی عبارتیں مکمل کر لوں پھر تمہارے ساتھ مدد کروں گی۔ تمہیں پینٹنگ بھی آتی ہے؟ ضیاء نے تھوڑا تعجب سے کہا۔ فدق نے ہاں میں جواب دیا۔ یہی نعمان اپنے روم میٹس کو لے کر مقابلے میں پہنچا اور ہاتھ کے اشارے سے کیپٹن کو اس ہنٹر لڑکی کا بتایا جو کینوس پر اپنے کلمے چلا رہی تھی۔ فدق کی ان کی طرف پیٹ تھی، اس لیے کیپٹن اسے ٹھیک سے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اگر سامنے ہوتی تب بھی شاید نہ دیکھ پاتا کیونکہ وہ نقاب میں تھی۔ کیپٹن بس اس کی کلائیاں اور ہاتھ دیکھ سکتا تھا۔ چاروں گروپس میں کسی کا ہاتھ رکا ہوا نہیں تھا۔ تم مارکر کے بجائے یہ کلمے کیوں استعمال کرتی ہو؟ ضیاء نے بنا دیکھے فدق سے پوچھا۔ فدق نے قلم کو رنگ میں ڈبویا، ایک خوبصورت نارنجی رنگ۔
میرا ٹیلنٹ کسی اجداد کا محتاج نہیں۔ ضیاء کے منہ سے دوسرا الفاظ نہ نکلا۔ فدق نے اپنا کام ختم کر لیا تھا۔ اب وہ پینٹنگ میں بارش میں نہاتے بچے ڈرا کر رہی تھی۔ ایک لڑکا، ایک لڑکی، چھوٹا لڑکا، چھوٹی لڑکی۔ اس میں لڑکی نے دونوں ہاتھوں کی چھتری بنا کر لڑکی کے سر کے اوپر تانی ہوئی تھی۔ ایک دم فدق کی آنکھیں مسکرائیں اور اس کے کانوں میں آواز گونجی، مجھے پتا ہے تمہیں بارش نہیں پسند۔ وہ الیار کی آواز تھی جس کی یاد فدق کو تر و تازہ کر دیتی تھی۔ اسے آج بھی الیار خان یاد تھا۔ زوردار آواز سے کہا گیا، 1 گھنٹہ پورا ہوا، اپنے ہاتھ روک لیں۔ سب نے برش رکھ دیے اور پیچھے ہو گئے۔ باری باری ججز نے سب کی پینٹنگ کو آبزرو کیا۔ ججز نے 3rd اور 2nd پوزیشن اناؤنس کی۔ ججز نے 3rd اور 2nd پوزیشن اناؤنس کی۔ پھر ایک جج نے کہا، ان میں جو فرسٹ آیا ہے، میں یہاں سب سے اجازت دینا چاہتا ہوں کہ وہ پینٹنگز مجھے ساتھ دی جائے۔ میں نے بہت بار یہ آیت پڑھی، لیکن مجھے اس آیت کا صحیح مطلب اس پینٹنگ کو دیکھ کر سمجھ آیا۔ تیاری پکڑ لو، ہمیں اسٹیج پر بلانے والے ہیں۔ فدق نے دھیمی آواز میں ضیاء سے کہا، تمہیں اتنا یقین کیسے؟ ضیاء نے سرگوشی کی، ایک آرٹسٹ کو اپنے کام پر یقین ہونا چاہیے، اور محمد فدق نے بہت اچھے سے سیکھا ہے کہ جیتنا کیسے ہے۔ پھر ایک نے پر اعتمادی سے کہا۔ تبھی اناؤنس ہوا تو فرسٹ ہیں ضیاء اختر اور محمد فدق۔ چاروں طرف تالیاں گونجنے لگی۔ ضیاء بندر کی طرح اچھا، اور فدق کے لیے یہ کوئی سرپرائز نہیں تھا۔